سامنے رکھنے کی جو ہمیں کوشش کروں گا. ہم سمجھتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں, شیطان شروعات سے ہمارا دشمن ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ رب العزت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھوں سے بنا رہا تھا تو شیطان وہاں گھومتا تھا. جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بنا کر چھوڑ دیا, ابھی روح نہیں ڈالی گئی تھی, تو وہ گھوما کرتا تھا اور گھوم گھوم کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہاتھ لگاتا اور اس کو بجا کر دیکھتا. جب وہ آدم علیہ السلام کو ہاتھ لگاتا تو آدم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کھنکھناتی ہوئی مٹی سے بنایا تھا, وہ مٹی ایکو کرتی, آواز کرتی. شیطان سمجھ گیا جو مخلوق بننے والی ہے بہت کھوکھلی ہے اور کمزور ہے, میں اس کو آسانی سے بہکا سکتا ہوں. ابھی اس نے دشمنی لی نہیں تھی, اعلان نہیں کیا تھا, ابھی واقعہ پورا نہیں ہوا سجدے وغیرہ کا, لیکن وہ سمجھ گیا تھا بننے والی مخلوق کمزور رہنی ہے تھی, وہ کھوکھلے پن سے, سمجھ رہے بات. پھر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بنا دیا اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی روح جو ہے سر سے شروع ہوئی نیچے کی طرف جانے لگی. جب چہرہ بن گیا تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھینکا. چھینکنے کے بعد اللہ نے کہا آدم جب تم چھینکو گے تو تمہاری اس معاملے میں چھینکنے کے بعد دعا ہوں گے الحمدللہ تم کہو گے. آدم علیہ السلام نے الحمدللہ کہا, فرشتوں نے یرحمک اللہ کہا اور اللہ رب العزت نے کہا کہ یہی تمہاری اولاد کی بھی ایک دوسرے کو چھینک کے بعد جو ہے دعا ہوں. اس کے بعد آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کو دیکھا لیکن ابھی پورے جسم میں روح نہیں گئی تھی, پیر ابھی بھی جو ہے مٹی کے تھے, اور بھاگنے کی کوشش کرنے لگی, جگہ سے ہلنے کی کوشش کرنے لگی. انسان میں جلد بازی تھی, شیطان نے وہ بھی سمجھ گئی جلد باز تھی, ایک تو کھوکھلا ہے کمزور ہے, جلد باز بھی ہے, ہر چیز جلدی چاہتا, سمجھ رہا. اور تب اس نے پھر جب اللہ نے کہا کہ آدم کے سامنے جھکو تو کہا میں اس سے خیر ہوں, میں اس سے بہتر ہوں. کیوں بہتر ہوں؟ اس لیے کہ تو نے اس کو مٹی سے بنایا اور مجھے آنکھ سے بنایا, لہٰذا میں بہتر ہوں آدم سے, اس لیے میں سجدہ نہیں کروں گا, نہیں جھکوں گا آدم کے سامنے. جبکہ اس کی یہ دلیل بے وقوفانہ دلیل تھی, عقلی بھی نہیں تھی. ایک تو حکم تھا اللہ کا, اس کو ماننا واجب تھا, اور عقل کے اعتبار سے اس کی دلیل بیکار تھی. اس لیے کہ اس کی دلیل یہ تھی کہ آنکھ جب جلتی ہے تو اوپر کی طرف اڑتی ہے, اور مٹی کہیں بھی رکھی جائے نیچے کی طرف گر جاتی ہے, تو میں افضل ہوں اس لیے کہ اوپر کی طرف جاتا ہوں. جبکہ ہم جانتے ہیں مٹی کبھی بھی فائدے مند ہے, اس میں بیج گر جائیں گا, دانہ گریں گا, دانہ اگ جائیں گا, پانی لگنے سے جھاڑ آ جائیں گا, فائدہ ہوگا. لیکن آگ جب تک کنٹرول میں نہ ہو کبھی فائدہ نہیں دیتی. آگ صرف تب فائدہ دیتی جب ویل آرکیسٹریٹڈ یا ویل کنٹرول موڈ میں ہو. کنٹرول سے باہر نکلی کہ نقصان ہو جاتا ہے نا. آپ کے انجنس میں آگ جلتی ہے, کنٹرول میں ہو, باہر نکلی تو گاڑی جلا دیں گے آپ کی. کنٹرول میں ہو تبھی فائدہ دیتی ہے, لیکن مٹی فائدہ ہی دیتی. پڑے رہیں گی سوکھیں گی تو تیمم کر سکتے آپ, اس سے گیلی ہو جائیں کیچڑ بنیں گے تو چیزیں بن سکتی برتن وغیرہ, یا بیج گر جائے تو اگ سکتا ہے. تو اس کی عقلی دلیل بھی درست نہیں تھی. ایک تو شریعت نے کہہ دیا تو عقل لڑانے کی ضرورت ہی نہیں تھی اس کو, اللہ نے جب حکم دیا تو اب سوال ہی نہیں آتا. اس کے بعد دلیل جو دی وہ بھی بے خوفانہ تھی, اور سلسلہ شروع ہوا یہاں سے.